बहुत शौक है तुम्हें नाचने का? वो इसे अपने कमरे में लाता धारा तो हानिया खौफ से उछलते हुए पीछे हुई। 2 माह पहले ही इसका निकाह अपने बड़े कजन शामिर लगारी से हुआ था। पहले शामिर इस निकाह पर रजामंद नहीं था, लेकिन अब 1 माह से इसके सांस लेने पर भी हुकूमत करने लगा था। मैं मैं सिर्फ भैया की मेहंदी की प्रैक्टिस कर रही थी, और वैसे भी अभी रुखसती नहीं हुई, आप ऐसे हुक्म नहीं चला सकते। वो हिम्मत करके कहती कमरे से निकलने लगी थी जब शामिर ने इसके बाजू झटके से दबोचा और इसे अपनी तरफ खींचा। हानिया तवाज़ुन बरकरार न रख सकी और सीधे इसके सख्त सीने से जा टकराई। शामिर की गिरफ्त इतनी सख्त थी कि इसकी हड्डियों में दर्द की लहर दौड़ गई। हुक्म नहीं चला सकता? शामिर की आवाज में गुस्से की तपिश साफ महसूस हो रही थी। इसकी सुर्ख होती आंखें हानिया के चेहरे पर टिकी हुई थी। निकाह नामे पर दस्तखत तमाशे के लिए नहीं किए थे मैंने। रुखसती हो या न हो, तुम मेरी बीवी हो और लगारी हौस की इज्जत हो। लाउंज में लड़के के सामने इस तरह कमर लचकाना तुम्हारी प्रैक्टिस का हिस्सा था। हानिया का दिल धक धक कर रहा था, लेकिन इसकी फितरी जिद और मुंह पर तबीयत खौफ पर गालिब आ गई। इसने अपना बाजू चराने की नाकाम कोशिश की और चेहरे पर मसनूई बेबाकी सजाकर सीधा इसकी आंखों में झांका। इज्जत? वाह! अगर भैया की मेहंदी पर अपने कजन्स के साथ डांस करने से लगारी खानदान की इज्जत मिट्टी में मिल जाती है, तो इतनी कमजोर इज्जत को तो शोकेस में बंद करके रख देना चाहिए। और हाथ छोड़े मेरा, कोई तरीका है ये बात करने का? शामिर का पारा मजीद हाई हो गया। इस लड़की की जबान हमेशा इसके गुस्से को आग लगाती थी। इसने गिरफ्त मजीद सख्त कर दी, यहाँ तक कि हानिया के माथे पर शक्नें उभर आईं। जबान लगाम देकर बात करो हानिया, मैं तुम्हारी नखरों को 1 मिनट में खाक में मिला दूंगा। तुम्हारा ये बदतमीजी और मुंह फटपन हजम करने का ठेका नहीं ले रखा मैंने। वो इसके चेहरे के बिल्कुल करीब झुकते हुए गुर्राया। तो किसने कहा है हजम करे? हानिया ने भी तीखे तेवर दिखाए। निकाह तो आपकी मर्जी से हुआ नहीं था, तो अब ये मियाँ बनने का शौक क्यों जाग रहा है? 2 माह पहले तक तो आप मुझे देखना भी पसंद नहीं करते थे, अब अचानक मेरे सांस लेने पर भी टैक्स लगा दिया है आपने। शामिर ने एक गहरा सांस लिया, अपनी मुट्ठियां भींची और इसे खुद से दूर झटका। हानिया लड़खड़ाकर बेड के किनारे से जा लगी। बातें बनाना बंद करो, शामिर ने अपनी कमीज के आस्तीने ऊपर चढ़ाते हुए कहा। साफ और सीधी बात सुनो, फंक्शन में तुम किसी डांस का हिस्सा नहीं बनोगी। अगर मुझे तुम्हारा एक भी स्टेप नजर आया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, याद रखना। मैं तो नाचूंगी, हानिया ने बेड से उठते हुए जिद्दी लहजे में कहा। इसकी आंखों में चैलेंज था। भैया की शादी जिंदगी में एक बार होनी है, और मैं अपनी खुशी आपके इस सरे हुए गुस्से की वजह से बर्बाद नहीं करूंगी। आपको जितना चिल्लाना है चिल्लाएं, मैं नहीं डरती आपसे। शामिर ने एक कदम आगे बढ़ाया, इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। इसने दीवार पर हाथ मारा, जिसकी गूंज से कमरा लरस उठा। तुम्हारी ये जिद तुम्हारा नुकसान करवाएगी हानिया, तुम अभी मुझे नहीं जानती हो। जानती हूँ ना, अकरू, बदतमीज और जाबिर शाह मीर लगारी, हानिया ने बगैर डरे इसके मुंह पर कहा। रुखसती से पहले ये हाल है, बाद में तो आप मुझे शायद कैद ही कर लेंगे। शुक्र है मुझे पहले ही पता चल गया, मैं दादी से कहकर ये निकाह ही खत्म करवा दूंगी। ये जुमला शामिर के सब्र का आखिरी कतरा साबित हुआ। निकाह खत्म करने की बात इसकी अनाप्रस्त वजूद को झंझोर गई। इसने हानिया के दोनों कंधे दबोचे और इसे दीवार से लगा दिया। दोबारा ये लफ्ज अपनी जबान पर मत लाना। इसकी आवाज अब धीमी लेकिन बेहद खतरनाक हो चुकी थी। शामिर लगारी के नाम के साथ जो नाम एक बार जुड़ जाए वो मौत से पहले अलग नहीं हो सकता। तुम्हारी ये बदजुबानी और जिद दोनों में यही सीधी करूंगा। तो करके दिखाए। हानिया ने अपनी थोड़ी ऊपर उठाई, हालांकि इसका दिल अंदर से बुरी तरह कांप रहा था, लेकिन वो हार मानने वालों में से नहीं थी। आप सिर्फ डरा सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। शामिर ने चंद सेकंड गहरा सांस लेते हुए इसे देखा, जैसे वो अपने अंदर के तूफान को काबू करने की कोशिश कर रहा हो। फिर इसने हानिया को छोड़ा और पीछे हट गया। ठीक है, अगर तुम्हें लगता है कि मैं सिर्फ डरा सकता हूँ, तो अब तुम मेरा दूसरा रूप भी देखोगी। इसने अलमारी से अपनी गाड़ी की चाबी उठाई। आज के बाद तुम इस कमरे से बाहर कदम नहीं रखोगी जब तक मैं खुद तुम्हें इजाजत ना दूं। मेहंदी का फंक्शन तो दूर की बात है, तुम लॉन्च में भी नजर नहीं आओगी। आप मुझे कमरे में बंद नहीं कर सकते, हानिया चिल्लाई और दरवाजे की तरफ भागी। लेकिन शामिर इससे तेज था। वो बाहर निकला, दरवाजा जोर से बंद किया और बाहर से चाबी घुमा दी। हानिया ने जोर जोर से दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। शामिर, दरवाजा खोलें। आप ऐसा नहीं कर सकते, मैं सबको बता दूंगी आप कितने जालिम हैं। शामिर, बाहर खड़े शामिर ने चाबी अपनी जेब में डाली। इसके चेहरे पर एक सख्त मुस्कुराहट थी।
وہ جانتا تھا کہ ہانیہ ضدی ہے، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اس ضد کو کیسے توڑنا ہے۔ سیکھتی رہو ہانیہ، جب تک یہ زبان سیدھی نہیں ہوگی اور یہ ضد ختم نہیں ہوگی۔ لگاری ہاؤس کے اصول تمہارے مطابق نہیں، میرے مطابق چلیں گے۔ وہ بھاری قدموں سے لاؤنج کی طرف بھر گیا، جبکہ کمرے کے اندر ہانیہ غصے اور بے بسی سے پیر پٹک کر رہ گئی۔ شامیر کا کمرہ حویلی کے اوپری منزل کے آخری کونے میں تھا، جہاں نیچے صحن میں مچنے والا شور صرف ایک مبہم گونج بن کر پہنچ رہا تھا۔ نیچے لگاری ہاؤس کا پورا وسیع انگنائی مہندی کی تیاریوں سے مہک رہا تھا۔ پھولوں کے گجرے، زرد گینڈے کے چنگیر، رنگ برنگی روشنیاں اور چچا زادوں کے کہکے سب اپنی دھن میں مگن تھے۔ اوپری منزل پر شامیر کے غصے کا جو طوفان آیا تھا اور جس طرح وہ ہانیہ کو مکید کر کے گیا تھا، اس کی بھنک بھی نیچے کسی کو نہیں ہو سکتی تھی۔ ہانیہ کی چیخیں اور دہائیاں اس اونچی چھت اور حویلی کی چوری موٹی دیواروں کے درمیان ہی دم توڑ چکی تھی۔ ہانیہ نے بے بسی سے اپنے سرخ ہوتے ہاتھوں کو دیکھا۔ وہ رو دینے والی لڑکی ہرگز نہیں تھی، لیکن شامیر لغاری کی اس جابرانہ حرکت نے اس کی انا پر گہری چوٹ کی تھی۔ تم نے کیا سمجھ رکھا ہے شامیر؟ تم مجھے اس طرح بند کر کے اپنی مرضی چلاؤ گے؟ اس نے دانت پیس کر خود کلامی کی۔ اس کی بری بری آنکھوں میں آنسو نہیں بلکہ ضد کی چمک تھی۔ اچانک اسے یاد آیا، اس نے جلدی سے اپنی کڑھائی والی کرتی کی سائیڈ جیب میں ہاتھ ڈالا۔ اس کی انگلیاں اس کے سمارٹ فون سے ٹکرائیں، ایک فاتحانہ مسکراہٹ اس کے لبوں پر لہرائی۔ شامیر اپنے غصے کے کھپت میں یہ بھول گیا تھا کہ جدید دور میں کسی کو قید کرنے کے لیے صرف حویلی کا کواڑ بند کرنا کافی نہیں ہوتا۔ اس نے فوراً فون ان لاک کیا اور کانپتی ہوئی انگلیوں سے دادی جان کا نمبر ڈائل کیا۔ دوسری طرف بیل جا رہی تھی، لیکن نیچے صحن کے ہنگامے میں دادی فون نہیں سن پا رہی تھی۔ ہانیہ کا دل ڈوبنے لگا۔ دادی پلیز فون اٹھائیں، اس ہٹلر کو سبق سکھانا بہت ضروری ہے۔ اس نے بربراتے ہوئے دوسری بار کال ملائی۔ اس بار تیسری بیل پر دادی نے کال اٹھا لی۔ نیچے ہنگامے اور عورتوں کے گانے کی آوازیں فون کے سپیکر سے صاف آ رہی تھی۔ ہاں ہانیہ پتر، کہاں رہ گئی ہو تم؟ نیچے آؤ، تمہاری چچیاں اپٹن لے کر بیٹھ گئی ہیں اور دانیال کی مہندی کی تھال۔ دادی کی بات ابھی پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ ہانیہ نے اپنا پینترا بدلا۔ وہ جانتی تھی کہ اگر اس نے سچائی سیدھے لفظوں میں بتائی تو شاید دادی اسے میاں بیوی کا چھوٹا موٹا جھگڑا سمجھ کر ٹال دیں گی۔ اس لیے اس نے اپنے منہ پر طبیعت پر اداکاری کا ململ چڑھایا۔ اس نے ایک گہرا ہچکیوں بھرا سانس لیا اور اپنی آواز کو جتنا ممکن ہو سکتا تھا مظلوم اور روحانی بنا لیا۔ دادی جان، ہانیہ نے مصنوعی رونا روتے ہوئے اس طرح آواز نکالی جیسے اس کا دم گھٹ رہا ہو۔ دادی پلیز مجھے بچا لیں، شامیر نے مجھے کمرے میں بند کر دیا ہے۔ کیا؟ دادی کی آواز میں اچانک سنجیدگی اور حیرت ابھری۔ کیا کہہ رہی ہو پتر؟ دوبارہ بولو، یہاں نیچے بڑا شور ہے۔ دادی، شامیر مجھے مار ڈالے گا۔ ہانیہ نے اب باقاعدہ ہچکیاں لینا شروع کر دی۔ اس کی یہ اداکاری اتنی جاندار تھی کہ کوئی بھی دھوکہ کھا جاتا۔ وہ مجھے کمرے میں لائے، بہت زور سے مارا، میرا بازو مروڑا، مجھ پر چلائے اور اب مجھے باہر سے تالا لگا کر کہیں چلے گئے ہیں۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے دادی، میرا دم گھٹ رہا ہے۔ یا اللہ، خیر، شامیر کی یہ مجال! دادی کا جلال بیدار ہو گیا۔ تم رونا بند کرو ہانیہ، میں ابھی اوپر آ رہی ہوں۔ اس لڑکے کے سر پر غصہ سوار رہتا ہے، لیکن وہ یہ بھول گیا ہے کہ میں بھی زندہ ہوں۔ کال کٹ گئی۔ ہانیہ نے فون کان سے ہٹایا، اپنے چہرے سے بکھرے بال پیچھے کیے اور ایک گہرا سکون کا سانس لیا۔ اس کے چہرے پر اب رونے کا نام و نشان بھی نہیں تھا، بلکہ ایک زہریلی مسکراہٹ تھی جو شامیر کے آنے والی آفت کا جشن منا رہی تھی۔ نیچے صحن میں دادی نے فوراً شور مچایا۔ دانیال، ارسلان، اٹھو جلدی، دیکھو شامیر نے کیا گل کھلایا ہے، ہانیہ کو اوپر کمرے میں بند کر دیا ہے اس لڑکے نے۔ دادی کی بات سنتے ہی گھر میں سناٹا چھا گیا۔ چچیاں، تائیاں اور کزن سب حیرت سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ دادی لاٹھی ٹیکی ہوئی تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھی اور ان کے پیچھے پورا خاندان اوپری منزل کی طرف بھاگا۔ جب سب شامیر کے کمرے کے باہر پہنچے تو واقعی اس بھاری کوار کے کنڈے پر بڑا سا کفل لٹک رہا تھا۔ دانیال نے آگے بڑھ کر ہینڈل ہلایا۔ ہانیہ، ہانیہ تم اندر ہو؟ بھیا مجھے باہر نکالیں۔ اندر سے ہانیہ نے اب دوبارہ اپنی آواز میں بیچارگی پیدا کر لی تھی۔ شامیر چابی لے کر گئے ہیں۔ ارسلان، جاؤ شامیر کو ڈھونڈو، کہاں ہے وہ؟ تایا جان نے غصے سے کہا۔ دادی نے غصے سے اپنا ہاتھ ہوا میں لہرایا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے اسے ڈھونڈنے کی، وہ اپنے غصے میں اندھا ہو چکا ہے۔ ارسلان، جاؤ میرے کمرے کی الماری کے دراز سے اس کمرے کی ڈپلیکیٹ چابی لے کر آؤ۔ میں نے حویلی کے سب کمروں کی ایک ایک چابی الگ رکھی ہوئی ہے۔ ارسلان بھاگتا ہوا گیا اور 2 منٹ میں چابی لے کر آیا۔ جب تالے میں چابی گھمائی گئی اور وہ بھاری کواڑ کھلا تو پورا خاندان کمرے میں داخل ہوا۔ ہانیہ بیڈ کے ایک کونے میں سمٹی بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھیں اور بکھرے ہوئے بال اس کی مظلومیت کی گواہی دے رہے تھے۔
दादी ने आगे भर कर इसे अपने सीने से लगा लिया। मेरा बच्चा, डरो मत, मैं आ गई हूं ना, बताओ मुझे इस बदतमीज ने क्या किया है। दादी ने मोहब्बत और गुस्से के मिले जुले जज्बात से इसका सर पलवाया। हानी ने दादी के सीने में मुंह छुपाया, लेकिन इसकी आंखें कजन्स की तरफ देख रही थी, जिनमें छुपा हुआ तंज सिर्फ वही समझ सकती थी। इसने सिसकियां लेते हुए बोलना शुरू किया, दादी, वो बहुत बुरे हैं। मैं तो बस नीचे मेहंदी की प्रैक्टिस कर रही थी, वो अचानक आए और सबके सामने मेरा बाजू पकड़कर मुझे ऊपर खींच लाए। उन्होंने मुझ पर इतनी जोर से गुस्सा किया, कहने लगे कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई लाउंज में डांस करने की। हानिया ने रोते हुए बात को मजीद मिर्च मसाला लगाया। उन्होंने कहा कि वो मेरा गुरूर खाक में मिला देंगे। दादी, उन्होंने दीवार पर इतनी जोर से हाथ मारा कि मैं डर गई। कहने लगे कि अगर मैंने मेहंदी में डांस का हिस्सा लिया तो वो मुझसे बुरा कोई नहीं करेंगे। तौबा है, निकाह किया है या कोई जंग जीती है इसने। ताईजान ने अफसोस से हाथ मारा। वो कह रहे थे कि रुखसती हो या ना हो, मैं इनकी गुलाम हूँ। हानिया ने आखिरी तीर चलाया, जो सीधा दादी के अनाप पर लगा। गुलाम? दादी खड़ी हो गई, इनका चेहरा गुस्से से तन गया। इस लगारी खानदान में किसी औरत को गुलाम नहीं बनाया गया। शामिर ने आज अपनी हद पार की है। हानिया पुत्र, तुम चलो नीचे मेरे साथ। आज की मेहंदी में तुम सबसे आगे होगी, और देखती हूँ शामिर तुम्हें कैसे रोकता है। हानिया ने दादी का हाथ थामा। इसका दिल अंदर से नाच रहा था। शाम के साए गहरे हो रहे थे जब शामिर अपनी गाड़ी पोर्च में रोककर भारी कदमों के साथ हवेली के दलान की तरफ बढ़ा। इसका चेहरे पर अब भी वही अकड़पन और सख्ती थी। ये सोचे बगैर कि ऊपर कमरे में जो तूफान छोड़ कर गया था, वो अब नीचे एक आतिश फशां बनकर इसका मुंतजिर है। ज्यों ही वो लाउंज के बड़े दरवाजे से दाखिल हुआ, सामने का मंजर देखकर इसके कदम वहीं जम गए। सहन का शोर अब लाउंज तक फैला हुआ था, जहां दादी जान अपने शाही सोफे पर बरजमान थी और इनके बिल्कुल बराबर में हानिया बैठी थी। हानिया के हाथ में मेहंदी की खूबसूरत बेलें रची जा रही थी। इसके चेहरे पर बला का सुकून था और आंखों में एक फातेहाना चमक। शामिर को देखते ही दादी का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और उन्होंने अपनी लाठी फर्श पर जोर से मारी। आगे शामिर लगारी। दादी की करकदार आवाज ने पूरे हॉल में सन्नाटा कर दिया। मेहंदी लगाने वाली लड़की के हाथ वहीं रुक गए। शामिर ने उलझन और हैरत से दादी को देखा। फिर इसकी नजर हानिया पर पड़ी, जो अपनी मेहंदी लगे हाथों को देखकर मासूमियत से मुस्कुरा रही थी। शामिर का माथा ठनका। ये तो कमरे में बंद थी, फिर यहाँ कैसे? दादी जान, क्या हुआ है? शामिर ने अपनी आवाज को मतवाजन रखने की कोशिश करते हुए पूछा। क्या हुआ है, ये तुम मुझसे पूछ रहे हो? दादी गुस्से से सोफे से खड़ी हो गई। तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम्हारी ये मजाल कि तुम मेरी पोती पर इस तरह गुस्सा करो, इसे जलील करो और इसे कमरे में ताला लगाकर बंद कर दो। शामिर ने तीखी नजरों से हानिया को देखा, जिसने फौरन अपने चेहरे पर एक मजलूम सा तासुर सजा लिया था, जैसे वो अभी अभी रो कर हटी हो। दादी, इसने आपको क्या बताया है? शामिर ने गुस्से को दबाते हुए कहा। इसने मुझे वो बताया है जो तुमने किया है, दादी ने चिल्लाकर कहा। वो तुम्हारी बीवी है शामिर, कोई लौंडी या गुलाम नहीं है। तुमने इसे गुलाम कहा? तुमने कहा कि वो तुम्हारी मर्जी के बगैर सांस भी नहीं ले सकती। याद रखो शामिर, लगारी खानदान की औरतें कभी किसी की गुलाम नहीं रही। तुमने आज अपनी इस दादी की इज्जत मिट्टी में मिला दी है, जिसने तुम्हें पाल पोस कर इतना बड़ा किया है। आज तुम मेरी ही बच्ची पर हुक्म चला रहे हो। शामिर ने हैरत के झटके से हानिया की तरफ देखा। गुलाम? लोंडी? सांस लेने पर पाबंदी? इसने तो ऐसा कुछ नहीं कहा था। हानिया ने इसकी नजरों के जवाब में दादी के पीछे छुपते हुए बहुत हल्के से अपने लबों को मोड़ा। वो एक ऐसी जहरीली और फातेहाना मुस्कुराहट थी जिसे सिर्फ शामिर ही देख सकता था और देखकर तिलमिला सकता था। वो समझ गया कि इस मुंहफट और जिद्दी लड़की ने अपने से मिर्च मसाला लगाकर दादी को ऐसी कहानियां सुनाई हैं कि पूरा खानदान इसके खिलाफ खड़ा हो गया है। अभी शामिर कुछ बोलने ही वाला था कि हानिया के ताया अबू शामिर के वालिद भी लाउंज में दाखिल हो गए। इनके चेहरे पर सख्त नाराजगी थी। शामिर पुत्र, हमें तुमसे ये उम्मीद हरगिज नहीं थी। ताया अबू ने आगे बढ़कर संजीदा और दुख भरे लहजे में कहा। तुमने जो किया है इसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। घर के बाकी लोग भी शामिर को मलामत भरी नजरों से देख रहे थे। शामिर लगारी, जिसके सामने कोई ऊंची आवाज में बात नहीं करता था, आज एक लड़की की अयारी की वजह से सबके सामने मुजरिम बना खड़ा था। इसका पारा यकदम आसमान को छूने लगा। इसने मुट्ठियां बींची और अब इसका गुस्सा काबू से बाहर हो गया। बस कर दें सब।
شامر غصے سے دھارا۔ اس کی آواز کی گونج سے ہانیہ بھی ایک پل کے لیے اندر سے کانپ گئی۔ آپ سب اس کی معصوم شکل پر مت جائے۔ اس کو میں نے صرف اتنا بولا ہے کہ یہ کل مہندی کے فنکشن میں لڑکوں کے سامنے ڈانس نہیں کرے گی۔ یہ ہماری عزت کا معاملہ ہے اور میں اپنی بیوی کو اس طرح تماشا نہیں بننے دوں گا۔ دادی نے تڑپ کر جواب دیا، تم کون ہوتے ہو روکنے والے؟ میں کہتی ہوں ہانیہ ڈانس کرے گی۔ میں بھی دیکھتی ہوں کہ اس کو کون روکتا ہے۔ وہ اپنے بھائی کی شادی میں خوشی نہیں منائے گی تو کیا ماتم کرے گی؟ وہ کل ڈانس بھی کرے گی اور سب سے آگے بھی رہے گی اور جیتے گی بھی، اور تم صرف کھڑے ہو کر دیکھو گے۔ شامیر نے گہرا سانس لیا۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ اس نے ہانیہ کو ایک بار ایسی نظر سے دیکھا جو کہہ رہی تھی کہ اس کی قیمت تمہیں چکانی پڑے گی، اور بغیر کچھ کہے مڑ کر حویلی سے باہر نکل گیا۔ ہانیہ نے سکون کا سانس لیا، دادی کی گود میں سر رکھ دیا، لیکن وہ جانتی تھی کہ اس نے شیر کی دم پر پیر رکھ دیا ہے۔ اگلی رات مہندی کا فنکشن اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ شروع ہو چکا تھا۔ نگاری ہاؤس کا وسیع لان رنگ برنگی لائٹوں، زرد اور نارنگی گینڈے کے پھولوں سے سجا ہوا تھا۔ ہر طرف گہما گہمی تھی، لیکن سب کی نظریں جس شخصیت پر ٹکی ہوئی تھی وہ ہانیہ تھی۔ ہانیہ واقعی اس وقت کسی سلطنت کی شہزادی لگ رہی تھی۔ اس نے گہرے پیلے اور سبز رنگ کا ایک انتہائی خوبصورت اور روایتی شرارہ پہن رکھا تھا، جس پر چاندی کے تارے اور گوٹے کا بھاری اور نفیس کام ہوا تھا۔ اس کا کرتا اس کی فگر پر بالکل فٹ تھا، اور اس نے اپنے ریشمی بالوں کو آدھا اوپر باندھ کر باقی نیچے کھلا چھوڑ دیے تھے، جن میں موتیے کے پھولوں کا گجرا سجا ہوا تھا۔ گلے میں ہلکا سا گلوبند اور کانوں میں بڑے بڑے جھمکے اس کے حسن کو چار چاند لگا رہے تھے۔ اس کا میک اپ بہت ہلکا تھا، لیکن اس کا گلابی رنگت اور چمکتی ہوئی بڑی بڑی آنکھیں کسی کو بھی اپنے سحر میں جکڑنے کے لیے کافی تھیں۔ لون کے ایک کونے میں اندھیرے کا سہارا لیے شامیر لغاری کھڑا تھا۔ کالے رنگ کے کلف دار شلوار قمیض اور اوپر میچنگ واسکٹ میں وہ خود بھی بے حد و جہیا اور رعب دار لگ رہا تھا، لیکن اس وقت اس کی نظریں صرف ہانیہ پر جمی ہوئی تھی۔ وہ جتنی پیاری لگ رہی تھی، شامیر کا غصہ اور اندر کی جلن اتنی ہی بڑھ رہی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی اور اس کا یہ حسن دیکھے، لیکن وہ دادی کے فیصلے کے سامنے مجبور تھا۔ اچانک لاؤڈ سپیکر پر ایک بہت ہی مشہور اور تیز دھن والا گانا گونجا۔ سب کزنس نے تالیاں بجا کر ہانیہ کو سٹیج پر بلایا۔ ہانیہ نے ایک بار پورے اعتماد سے گردن گھمائی۔ اس کی نظر دور کھڑے شامیر پر پڑی جو اس سے گھور رہا تھا۔ ہانیہ نے چیلنجنگ انداز میں آئی برو اٹھائی، گویا کہہ رہی ہو، دیکھو میں وہی کر رہی ہوں جو میں نے کہا تھا۔ وہ لچکتے ہوئے قدموں کے ساتھ سٹیج کے بیچوں بیچ آئی۔ گانے کے بول شروع ہوتے ہی ہانیہ نے ناچنا شروع کیا۔ اس کے رقص میں کمال کی نزاکت اور ایک ضدی بے باکی تھی۔ جب وہ اپنے دوپٹے کو لہراتی، اپنی مہندی لگے ہاتھوں کو ہوا میں گھماتی اور اپنی کمر کو لچکاتی تو دیکھنے والے اپنی سانسیں روک لیتے۔ اس کے چہرے کے تاثرات اتنے جاندار اور خوبصورت تھے کہ لان میں موجود ہر شخص تالیاں بجانے پر مجبور ہو گیا۔ دور کھڑا شامیر اپنی جگہ پر بالکل منجمد ہو چکا تھا، لیکن اس کے اندر ایک عجیب سا طوفان مچ رہا تھا۔ وہ غصے، حسد اور ایک انجانی طرف کے حصار میں تھا۔ جب وہ ہانیہ کو یوں مسکراتے ہوئے اپنی دھن میں مگن ناچتے دیکھ رہا تھا تو اس کے دل میں شدید جلن ہو رہی تھی۔ یہ جلن اس بات کی تھی کہ ہانیہ نے اس کے حکم کو توڑا ہے، اور اس کے بعد بھی کہ وہاں موجود ہر لڑکا اسے دیکھ رہا تھا۔ شامیر نے اپنی مٹھیاں اتنی زور سے بھینچی کہ اس کے ہاتھ کے ناخن گوشت میں چبھنے لگے۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ ابھی جائے، اس کا ہاتھ پکڑے اور اسے اس ہجوم سے دور لے جا کر چھپا دے۔ ہانیہ ڈانس کرتے ہوئے جان بوجھ کر بار بار شامیر کی طرف دیکھتی اور اپنی مسکراہٹ کو مزید گہرا کر لیتی۔ وہ شامیر کے چہرے پر ابھرتے ہوئے غصے اور حسد کی رنگوں کو صاف پڑھ سکتی تھی، اور یہی اس کی سب سے بڑی جیت تھی۔ وہ سب سے آگے تھی، سب کی توجہ کا مرکز تھی، اور اس نے شامیر لغاری کے غرور کو سب کے سامنے خاک میں ملا دیا تھا۔ ڈانس ختم ہوا تو پورا لان تالیوں اور شور سے گونج اٹھا، لیکن شامیر وہاں مزید رک نہ سکا۔ وہ غصے اور حسد کی آگ میں جلتا ہوا تیز قدموں سے اندھیرے کی طرف بڑھ گیا۔ بھیا کی شادی کی وہ دھوم دھام پورے لغاری ہاؤس کو اپنے سحر میں جکڑے رہی۔ مہندی، بارات اور پھر ولیمے کی تمام تقریبات میں ہانیہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ وہ ہر فنکشن میں سب سے آگے رہی، ہر مقابلے میں چیلنج بن کر سامنے آئی اور اپنی کزنز کے ساتھ مل کر خوب ہلا گلا کیا۔ لیکن ان سب کے دوران جس بات نے ہانیہ کو سب سے زیادہ حیران اور کہیں نہ کہیں بے چین کیا، وہ شامیر لغاری کی مکمل خاموشی تھی۔
شامیر نے اسے پورے ہفتے نہ تو اسے کسی چیز سے روکا، نہ ٹوکا اور نہ ہی اسے اپنے جلال کا کوئی مظاہرہ کیا جس کے لیے وہ مشہور تھا۔ وہ حویلی میں ہوتا تب بھی ہانیہ سے دور دور رہتا۔ اس کی نظریں اگر کبھی ہانیہ پہ پڑتی بھی تو ان میں غصے کی بجائے ایک عجیب سا سرد خالی پن ہوتا۔ شادی کے ہنگامے ختم ہوئے، مہمان رخصت ہو گئے اور حویلی میں دعوتوں کا سلسلہ بھی تھم گیا، لیکن شامیر کی یہ دوری اور خاموشی ختم نہ ہوئی۔